give me that example. Number has skulls. Number why Ayat will send us the Nabi Sulaiman to the Kamar. Yeri kabi habbat, yomat pamat, jami al Sulaiman kabi habbat. Muqtasar di Ayat will send us the Fahm Sibi Akhis. Dukhari, in Khan Hiddin, چھسی نو مستقام مویس پی چیچی داخل ویسا میں تاکی ہو پیغمبر حکم ویس پی چیچی کیوں ویسا میں تاکی ہو دین اس وقت تحفظ سے رہے گا دین کی حفاظت اس وقت ہو سکتی ہے جبکہ مستقام کے حکم پر من وعن عمل پی رہا ہو ارخال کی دین سے میں تاکی ہو چھسی نو چیپ کیوں ویسا میں تاکی ہو یو پر حضرت سے یہ حمد دیو بس دین سے یہ حمد دیو بس دین سے یہ حمد دیو بس دین سے یہ حمد ہر نور بخشی فرد چک جعفر بدخشانی محمد علی کشمیری نہ ہمارا رہنما ہے نہ ہمارا پیشوا ہے نہ ہمارے سلسلے کے کوئی پیر ہے البتہ قرآن برابر ہونا حدیث پسند پیغمبر کو قرآن حدیث کے مطابق ہونا علم توحید پسند ہے جس حضرت مطابقت ہونا یہ حضرت سید محمد بخش امیر کبیر کے سر میں مشرف حمدانی مشرف حضرت امیر کبیر امیر سب کو خواجہ خواجہ سے سب کو سید محمد بخش لہذا دھری رسالے چک نوربخشی حکم دونے ٹکرام سوڑنا آپ اپنے حق سے بتائیں نوربخشی سے ہونے گا یہ رسالہ والا نہیں ہوگی آپ کے نزدے بہت سے متاثرین قوم ہیں جنہیں خدائی کلام بنا ڈائریکٹ ٹکرام سنا پیغمبر کے ساتھ بنا ہم آواز اپنے قرآن کا بھولو وما خالہ ہم قرآن کا تھوپو لہذا دین نوربخشی ہے دین ہوں سید محمد نوربخشی عقیدہ لے کی مضبوط تھوڑ سے رسالوں نے انگی نانیت تاکہ نوربخشیوں میں اختیار پیدا ہو لہذا قرآن و حدیث دو بلدالا اس قرآن کی بشکریہ حبت اس میں اصول اعتقادیہ عملی دعوات اس سبے امام یعنی بشیہ جو حدی رضی اللہ مسلم آئے بینکم تشریف لائے میں پیس آئے تحت دے حالا قرآن کے لفظ رہے سے یوئے تے زمین قرآن کی حبت اصول اعتقاد دعوات کے مطابق پیری فرامین کو لگتا ہے یومی مطابق شو اس بیک دومین مرک میں اللہ نے جناب چھوچا میں اللہ نے مرک میں لہذا آپ کو حکم دوئے ادخال بھی دین سے بھی تاکتے ہیں اخلاص بھی دین سے بھی تاکتے ہیں یہ پھر حضرت سید محمد نوربخش نفر اللہ آئندہ دور پر یہ گزارش ہے سید محمد نوربخش تعلیماتی رشید فرمو آپ کو جائے بہشک کیا مرا جگڑے میں آئی ویلکم کہ دو کیوں قرآن تو کیوں دعوات میں آپ کی مسئلہ اعتقادی بھی یہ تو یہ اختلاف چکے ہیں تم برامہ سے جرد مگر یوں کیوں میں چھپ سے چاہ دیوں سوزو بے امتنا جو بھلی ادخال بھی دین سے بھی تاتی ہیں دین میں چیئے چی کیوں میں سبیتا حضرت سے محمد نوربخشی فقی لکاہ ایمان باہو مجید ماہ ایمان سے صحیح ہوں سائی ہوں شائع ہوں فکر الاسلام مرقہ اسلام ہوں صحیح صحیح لکاہی جو نا یہ ہے تباہ میں نسائن اس کا انا اخار میں محمد حاکم ہے جو شرکت کی حرام بس پر انہیں سے یعنی فتوائیں جو حلالی یو پر ایک دین انہیں چیزی کیوں مصابی قاتل یو تو پاس صلات خیر من اللہ حلالی رائے پر یعنی بات چکی انسان بھی دین جو سمیت قاتل بس تو بہا زمانہ تھانے پر یو پر چھوس دے اخلا تحفظ کے خط پر چھوس احامل چھوس امت بھی عمل چیز بیتنات پر عمل چھوس مہو یو پر نیوز مہو پھر آپ کا دین بلکل تحفظ سے رہے گا مدی سلسلے سلسلے چک اجراب کوشش با بس دور اچھا چھوڑے میں پر بھی حبیل یب دی سلاسل پر منقدر با بس تصرم بھی رہا ہوتا تھی نارے تکبیر اللہ سید محمد نوربخش دوئی مرزا شاہ روح خدمس مکتبات حضرت سید محمد نوربخش نفر اللہ وقتر عالی اللہ فقام جیسے کہ سید مرسٹریٹ کو ولی کسر میوس لے مرزا شاہ روح خالا ولیم سو من مات على حب آل محمد مات قائبا من مات على حب آل محمد مات مخورا من مات على حب آل محمد مات شہیرا من مات على برد آل محمد مات بورا فقا من مات على برد آل محمد مات زیرا نا کسر میوس تشریف تا فرصت کر قسم من دی وقت آرے محمد امائی اللہ فرمائی یہ تاکیس دم انہیں کھا کبری موت چھے تو مغالا مرجا مدیس کہ اچھا مربستے نردی کے در انگردر کراؤ لہذا
يشدين مقام يدا بيد ورهايت خدمه الدرب سلسل المرسلين المتصلين يدا بيد من علينا السلام سيد الانبياء ونبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم سيد الانبياء يا الامام جواز بن زرع بمجرد تسبيح جعل الدخيل الامام علي رزاق كان معلوم في نزلته اگر یہ حاصل سرور بن امام دومن کو ایک چھوٹ دیا دومن ابن زیاد حضرت علی شہد بس معاظم نجم اللہ خود فراج پہ غمبر شہد بس حضرت علی سے سلمان را شہد بس یا رام مامور حضرت جعفر صاحب ابن بایزید بستامی را شہد بس کیا ان کی امامان معذور ہو گئے شرم گئے من اجازت تصویر اجازت قرآن امام امام جوہر کو میرے لئے منتھلی گئے پہ پھر میں تشریف اس مجرد میں یا محل یہ جھلا حاصل سرور تصویر رہے پہ تصور کی تعریف کی حوالے سے ہمیشہ آپ یہ یاد رکھیں کوئی بھی عالم کوئی بھی فقیر کوئی بھی مفتی اپنی طرف سے فتوا جاری نہیں کر سکتا تھوڑا فتوا کو جی بھر مفتی جی کا سر پڑوں مطابق دین دو اس پہ نہیں فتوا کے جی بھر مطابق لائے دو تو پھر بار امہ سے جی کتے نہیں جی رہتا ہی مل فتوا ہے لہذا دین اتخال ہے وہ رشید ہم پر آگے جی چاہے نبا جنہ ہی جو رسکر دین نبی قد جایا کہ عمل سے خبر سے ارجوت کے عمل سے آیا کہ بت اچھے جوان دیوانے والے مثال طور پر مثلا جیسے وہ لاجو والا احسان ہے اس سے بیجا ہم کھلے کی بات کرنا چاہتے ہیں دونوں کا بھی حال ہے پھر کیا ہوا جو پھر تو یہ نہیں جانا یا جو یہ نہیں میں سب پڑھ سکتے ہیں مثلا ارشاد نظام کے مرشد کو تم کو ضروری مرشد بنتا مجاہد آرام روحانی دین کے شریعت بالکل جائز ہے لا يجوز المجاہد الا بحضرت مرشد من ارتكب المجاهد الا مرشد فقد ظل وغوى فتح فتح وارد مجاهدہ یہاں سے بیانت چوئے یہاں سے اندو بیانت چوئے بھئی یہاں سے پیغمبر جن مرد چوئے جن جاہلان ہوتا ہے لا يجوز المجاهد الا بحضرت مرشد مرشد کی حضور امت پر روحانی علم و مرین بیا و مرین من اکرام من ارتكب المجاهد بلا مرشد چیز مرشد میں پر مجاہدہ بستا فقد ظل وغوى ولم تكن صاحب من الزوال وقد مرشد بسين نعم هذا سيدنا من ويلا نسل اجمالا جفل بل مجتهدا في الشريعة مجاهدا في الطريقة فتح هذا بسلمة روحاني بيين من على شريعة كن مجتهد دبا هل فتوى قريبا لنا سن الله هل احكام بيين كل شيء طاب بطاين مفتي كوي اور مرشد كوي اور فتح هذا بيين تقاجل ما شاء الله ما شاء الله الله جناب والا آپ گفتگو کریں آپ نہ تمام کو کر ہاں بے شک میں آج بھی اس بات کہہ رہا ہوں